मोहतरम नाजरीन व सामीन, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबाई उर्दू, सम्राट पृथ्वीराज चौहान गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर, एक मरतबा फिर आपसे मुखातिब हूँ। आज की निशस्त में हम मीर अम्मन और उनकी बागो बहार के ताल्लुक़ से महव गुफ्तगू होने जा रहे हैं। जैसा कि मालूम है, उर्दू के दास्तानवी अदब में बागो बहार को गैर मामूली और इम्तियाजी अहमियत हासिल है। बागो बहार के मुतरज्जिम मीर अम्मन के मुताल्लिक़ बुनियादी मालूमात से आगाही बहुत ज़रूरी है। ताहम मैं उनकी मुख्तसर सवानेह आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। मीर अम्मन की पैदाइश कब हुई, ये मामला तहकीक तलब है, लेकिन इस पर तमाम मुसन्निफ़ीन, मुहक्किकीन, नाक़िदीन और मुअर्रिख़ीन अदब यकसा तौर पर इस बात को तस्लीम करते हैं कि मीर अम्मन दहली के रहने वाले थे। उनकी तालीम तरबियत उसी दहलवी तहजीब व तमद्दुन में हुई। वो ज़बान जो उन्होंने इस्तेमाल की, कहा जाता है जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर बोली जाती थी, और वो ज़बान सिक्का-ए राइजुल वक्त होने का एजाज़ रखती थी। जब अपनी तालीम और तरबियत से फारिग हुए तो ज़रिया माश की फ़िक्र दामनगीर होने लगी। चुनांचे उनके करीबी दोस्त मीर बहादुर अली हुसैनी ने उन्हें मशवरा दिया कि फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में चंद ऐसे असातिज़ा की ज़रूरत है जो अंग्रेज़ों को उर्दू पढ़ा सके। लिहाजा उनकी सिफारिश के पेश नज़र उन्हें वहाँ अंग्रेज़ों को उर्दू पढ़ाने पर तैनात किया गया। दरी असना वहाँ एक शोबाए तर्जमा कायम किया गया, जहाँ हिंदुस्तानी ज़बानों के आसान उर्दू हिंदुस्तानी ज़बान, जिसको हम उर्दू हिंदी दोनों कहते हैं, में तराजिम हो रहे थे। मीर अम्मन को भी तर्जुमा निगारी का शौक़ था। उन्हें क़िस्सा चहार दरवेश का उर्दू तर्जमा करने के लिए जिम्मेदारी सौंपी गई। हालांकि उनसे कब्ल मीर अता हुसैन खां तहसीन ने 1775 ईस्वी में इसी किताब का तर्जमा बाउनवान नौ तर्ज़े मुरस्सा के नाम से किया था, लेकिन सद अफसोस के वो तर्जमा उर्दू का मालूम ना होकर ऐसा लगता था गोया फारसी को फारसी में ही मुंतकिल कर दिया गया हो। लेकिन जब मीर अम्मन ने बागो बहार के नाम से, जो तारीखी नाम है इसका, जो तर्जमा किया, 1802 में तर्जमा शुरू हुआ, 3 में मुकम्मल हुआ, और 1804 ईस्वी में ये किताब ज़ेवरे तबा से आरास्ता व पैरास्ता होकर मंजर आम पर आई। लेकिन मीर अम्मन क्योंकि साहिब तर्ज नस्र निगार थे, उन्होंने तर्जमा निगारी में ऐसा फनकाराना सबूत फराहम किया जिसकी बुनियाद पर यह कहा जाता है गोया ये किताब तर्जुमा नहीं बल्कि उनकी तबाज़ाद है। चहार दरवेश का किस्सा बहुत मशहूर है। दुनिया की तमाम छोटी बड़ी ज़बानों में उसके तराजिम ट्रांसलेशन हो चुके हैं। लेकिन मीर अम्मन ने जिस ज़बान का इस्तेमाल इसमें किया, उसी ज़बान ने, उसी अंदाज़ तखातुब ने, उसी तर्ज़ निगारिश ने मीर अम्मन को गैर मामूली शोहरत दिलाई। इसीलिए तो सर सैयद ने मीर अम्मन की नस्र नवीसी पर
اظہار خیال کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ میر امن کو اردو نثر میں وہی مقام و مرتبہ حاصل ہے جو میر تقی میر کو اردو شاعری میں حاصل ہے۔ سر سید کا یہ قول بڑا معنی خیز ہے، ایک تنقیدی نظریہ اس میں شامل ہے، یعنی میر نے جس طرح سے سادہ و سلیس زبان میں بہت گہری باتیں کہی ہیں، ویسے ہی میر امن نے سادہ سلیس زبان استعمال کر کے باغ و بہار کو اس لائق بنا دیا کہ لوگ اسے پسندیدگی کی نگاہ سے دیکھیں۔ دوسرا بیان آتا ہے پروفیسر آل احمد سرور صاحب کا، جنہوں نے اپنے ایک تنقیدی مضمون میں یہ کہا تھا کہ اگر میر امن جیسے لوگ پیدا نہیں ہوتے تو اردو کی نثر کے ارتقائی سفر میں کم سے کم 100 سال کی تاخیر ہو گئی ہوتی۔ یا مولوی عبدالحق فرماتے ہیں کہ میر امن کی باغ و بہار میں جو خوبیاں ہیں وہ یہ ہیں کہ اس میں دودھ جیسی صفائی، نہر جیسی روانی اور مصری جیسی مٹھاس شامل ہے۔ یہ ان اکابرین کے اقوال ہیں جنہیں اردو ادب میں سند کا درجہ حاصل ہے۔ باغ و بہار ہندوستانی تہذیب کے مرقع دکھاتی ہوئی نظر آتی ہے۔ پہلے درویش کا وہ قصہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب وہ اپنی بہن کے گھر جاتا ہے اور وہاں رہتا ہے، اور جب اس کے حالات سدھرتے ہیں تو وہ بہن اس کو ودا کرتی ہے کہ تو دمشق کو جا اور وہاں سوداگری کا سامان لے جا بیچنا، خدا نے چاہا تو اچھے دن آئیں گے۔ جب وہ اپنی بہن سے ودا ہوتا ہے تو وہ بہن اس کے ماتھے پر دہی کا ٹیکا لگاتی ہے اور امام ضامن کا ایک سکہ اس کے ہاتھ پر باندھتی ہے۔ اب بتائیے صاحب، دہی کا ٹیکا لگانا یہ اسلامی تہذیب نہیں ہے، لیکن یہ ہندوستانی تہذیب کا اثر ہے۔ میر امن نے یہ دکھایا ہے کہ جب دو تہذیبیں آپس میں ملتی ہیں تو ایک دوسرے کو متاثر کرتی ہیں۔ یہ تہذیبوں کا، سنسکرتیوں کا آدان پردان ہے، اور اسی سے ہندوستان اتنا مضبوط، اتنا وشال اور اتنا سمردھ دیش بن سکا ہے۔ ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب کی یہ علامت ہمیں اس زمانے کی دیگر کتابوں میں بہت کم دکھائی دیتی ہے۔ میر امن اپنے انداز تخاطب، اپنے اسلوب، اپنی لفظیات کے سبب اس کتاب کو ایسا شاہکار بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں کہ جس کی مثال آج بھی پیش کرنا بہت مشکل ہے۔ انہوں نے فارسی و عربی کے ادق الفاظ کے استعمال کے بجائے ہندی یا دوسری مقامی زبانوں اور بولی ٹھولیوں کے الفاظ و تراکیب کو استعمال کرنے پر زیادہ ترجیح دی ہے، کیونکہ ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ انگریز، یا یہ کہیے کہ وہ نو وارد انگریز جو ہندوستان میں باغرض ملازمت حاضر ہوا کرتے تھے، ان کی حیثیت بھی بچوں جیسی تھی، اور انہی کی کیا، کوئی بھی شخص نئی زبان سیکھتا چاہے وہ 100 سال کا ہی ہو، جب وہ حروف تہجی سیکھتا ہے تو بچوں کی طرح اس کو وہیں سے شروع کرنا پڑتا ہے جہاں سے معصوم بچے قاعدہ پڑھتے ہیں یا الفابیٹس سے 12 گھڑی کے ذریعے اپنی تعلیم کو آگے بڑھاتے ہیں۔ آمدم برسر مطلب اردو کے افسانوی ادب میں باغ و بہار اور اس کا اسلوب آنے والے نثر نگاروں کے لیے دلیل راہ ثابت ہوا۔ جب غالب نے اپنے خطوط لکھے تو اسی زبان کو استعمال کیا۔ سر سید اور ان کے رفقا نے علی گڑھ تحریک کے زیر اثر جو اصلاحی تحریک چلائی یا جو تحریری کام کیا، وہاں بھی میر امن کی باغ و بہار کی زبان، اس کے اسلوب کو اپنایا گیا، اور آج ہم جس آسان
زبان کا استعمال کر رہے ہیں، دراصل اس کے موجد میر امن دہلوی تھے۔ میرا خیال ہے میں نے جو مختصراً باغ و بہار اور میر امن کے تعلق سے آپ حضرات کے پیش نظر جو کچھ بھی باتیں گوش گزار کی ہیں، آپ اس سے فیض اٹھائیں گے اور اپنے تعلیمی مقصد میں کامیاب ہوں، اسی دعا کے ساتھ خدا حافظ۔